فجر کی پوری انتظامیہ ان کو مبارکباد پیش کرتی ہے حیدرآباد بہت بڑی منزل ہے میں ہمیشہ یہ بات اور یہ ایسی منزل ہے جو کل قیامت کے روز اللہ سے بھی ڈرے گی کتنی بڑی منزل اللہ کے نبی نے فرمایا کل قیامت کے دن اللہ کا بڑا سخت وہ دن ہوگا کیا اور وہ اللہ کا دن ہوگا آپ کسی انسان کا نہیں ہوگا اللہ کا ہوگا تو بڑا سخت وہ دن ہوگا سورج سوا نیزے پہ لینٹر کے لیول پہ 12 فٹ کے سورج ہوگا یہ 12 فٹ آج سورج کئی 100,000 لاکھوں کلو میٹر دور ہے ہم سے آسمانوں پر کہتے ہیں کہ خلا میں جانے کے لیے 5-6 مہینے لگتے ہیں چاند پہ پہنچنے کے لیے سورج پہ کوئی آج تک پہنچا نہیں یہ سائنس کہہ رہے تو سوال ایسے پہ سورج ہوگا اللہ کے نبی نے فرمایا ہر بندے کو اپنی پڑی ہوگی نفسا نفسی کا عالم ہوگا کوئی ادھر دیکھ ادھر دیکھ پسینے سے شرابور ایک حدیث میں آتا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انسانوں کو پسینہ آئے گا وہ سر کے بالوں سے شروع ہوگا وہ گرتا گرتا نیچے زمین پہ نہیں جائے گا وہ
जैसे एक शीशे के बॉक्स में एक बंदे को खड़ा कर दे और उसके अंदर पानी भरना शुरू करे, वो बंदा पानी के अंदर डूब कर जाए, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि पसीना निकलेगा, निकलते निकलते इंसान के मुंह तक आ जाएगा, उसको गोते भी लगे। और वहां पे एक ऐसा शख्स, ऐसा बच्चा, ऐसा आदमी होगा जो बेफिक्र होकर क्या होगा, वो कौन होगा? वो आप लोग, ये हाफ़िज़े कुरान हैदर अब्बास, जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हाफ़िज़े कुरान के मुंह के ऊपर परेशानी होगी, बिल्कुल नहीं। मैंने कोई से पहले भी ये बात सुनाई थी कि अल्लाह कहेंगे जाओ, फरिश्तों को कहेंगे जाके हाफ़िज़े कुरान ढूंढ के लाओ, ये अल्लाह हो कैसे, तुमने इतने बड़े मजमे में कोई निशानी बता? अल्लाह कहेंगे उसके मुंह से खुशबू आ रही होगी कुरान पर, उसके माथे के ऊपर मोहर लगी है कि ये हाफ़िज़े कुरान है, चुन के ले आओ उनको, ढूंढ के किधर ले आओ? अल्लाह ने कहा मेरे अर्श के नीचे ले आओ। अल्लाह के नबी ने फरमाया अर्श के नीचे कौन होंगे? पैगंबर, अल्लाह के नबी, जो 1,24,000 पैगंबर आए, रसूल आए, जिनमें से 4, उनके अंदर नेक लोगों के अंदर कौन खड़ा होगा? ये हैदर अब्बास भी खड़ा होगा। ये छोटी चीज नहीं, आप भी कुरान याद कर रहे हैं। मैं हमेशा एक बात करता हूँ, हमेशा, कि हिफ्ज आप कर रहे हैं, अल्लाह ने आपको मौका दिया है कुरान पढ़ने का, खाली ये अपने तक ना रखें, ये मौका सिर्फ अपने तक नहीं कि घर में कुरान खोला, घंटा पढ़ा, आधा पढ़ा, उसको पढ़ा, ये कुरान तो आप अपनी अम्मी को भी पढ़ाएं, अपने अबू को भी पढ़ाएं, अपने भाई को भी कह पढ़ें, अपनी बहन को भी कह पढ़ें, घर में भी जो जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है, खाला, चाची, मामी, दाई जो सारे रहते हैं, उनको भी कह, बेशक एक लफ्ज़, एक लाइन पढ़ें, एक लाइन। मैं एक शख्स से कुछ दिन पहले मेरी मुलाकात हुई, वो बताने लगा जी अब्बा जी फोट हो गई, तो मैंने कहा आपने बताया नहीं, जनाजे पे पहुंचते उनके, तो मैंने कहा मुझे पता है कि वो रोजाना एक कुरान पूरा पढ़ते थे, तो किस टाइम फोट हुए? एक दिन में वो कशिश पैदा हुई कि मैं पूछूं, बड़ा नेक बंदा था, तो वो बताया करते थे बुजुर्ग बाबा जी कहा करते थे कि मैं सुबह फजर की नमाज पढ़ के, इशराक और चाश पढ़ के मैं बैठ जाता हूँ, चाय पी के कुरान लेके 12-12:30 बजे तक मैं पूरा कुरान पढ़ के बैठ। तो वो बताने लगे कि अब्बा हम लोग उमरे पे जा रहे थे, तो अब्बा जी की तबीयत खराब हुई, हॉस्पिटल से टाइम लिया, तो उन्होंने टाइम मिल गया हमें 9 बजे का ऑपरेशन था, कि अब्बा जी का किसी को पता नहीं क्या था, पथरी, हाँ पथरी थी उसका ऑपरेशन, कि उम्र पर डिस्टर्ब ना हो, तो यहाँ से हम लोग ऑपरेशन करा के चले। तो कहते हैं हॉस्पिटल में एडमिट जब हो रहे हैं तो डॉक्टर लेट हो गया, पता लगा कि डॉक्टर साहब लेट आएंगे, वो कहने लगे डॉक्टर के आंदे ही लेट में तुम मेरा कुरान ले आओ, मैं अपने मंजर पे शुरू। उन्होंने अपना कुरान पाक पढ़ना शुरू किया, डॉक्टर लेट लेट कहते हैं कि 12:30 बजे उनका कुरान मुकम्मल हुआ, फिर डॉक्टर को 12:30 बजे कुरान मुकम्मल हुआ है, 1:45 बजे डॉक्टर आया, ऑपरेशन हुआ, कामयाब हो गया, 3 बजे तबीयत खराब हुई और 4:30 बजे दुनिया से पर्दा फरमा। उस दिन भी उन्होंने कुरान पढ़ा। हम लोग किस तरह के हैं? हम लोग कुरान पढ़ते हैं, आप तो पढ़ते हैं, बाकी बड़े आए हैं, हमें बहुत कम खुशी होती है कुरान। तो मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि भाई एक लाइन पढ़े, 2 लाइन पढ़े, 3 पढ़े, ज्यादा ना पढ़े, रोजाना पढ़े। हमने जो कुरान अलमारी के ऊपर रखा है ना, थोड़ा सा हाथ ऊपर करके उसको नीचे उतार के कुरान पढ़ते, जितनी भी बरकात है इस कुरान से है, अगर हम कुरान से पीछे हो जाएंगे हम बहुत ज्योतियां कहेंगे, खा रहे हैं दुनिया के अंदर ज्योतियां। आप तो छोटे हैं, आपको नहीं पता लगेगा, सर जाएंगे खवातीन है इनको पता है कि क्या हम लोग सब मुसलमान ज्योतियां। तो उधर बात करने का मकसद सिर्फ और यही है कि यहां से चले भी गया है, अगर आप लोग भी चले गए तो कुरान से जुड़े, बेशक एक लाइन
آپ تو حافظ قرآن ہیں، آدھا سپارہ تو بوجھ کر، آدھا تو بوجھ کر، میں ایک تو تبسم کروں کہ مہینے کے اندر ایک قرآن تو مکمل ہو، کریں گے نا انشاءاللہ. اچھا اب دیکھیں، حیدر عباس نے قرآن پاک حفظ کیا، اللہ کہتے ہیں ورتل القرآن. ہم حیدر عباس کو کل قیامت والے دن جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ان کے آپ سب کے بھی حیدر کے منہ پہ ٹینشن نہیں ہوگی، حافظوں کو پریشانی لاحق نہیں ہوگی. اللہ کہیں گے آجا بھائی ادھر آ، تجھے دنیا میں بڑے لوگ تنگ کرتے تھے، تجھے ٹون کرتے تھے کہ تو مولوی ہے، سر پہ ٹوپی پہنتا، تو حافظ قرآن ہے، یہ پیچھے ہو جانا، تو تو ان پر جاہل ہے، پیچھے ہو جا. اللہ کہیں گے ادھر آ جاؤ، جتنے ان پر جاہل جو کہتے تھے نا، ان کے بھی شامل ہیں، تم ادھر تم قرآن پڑھو، ورت کے لیے قرآن، جیسے دنیا میں چٹائی پہ بیٹھ کے پڑھتے تھے، آج تمہیں ایسی ہم چیز دیکھ کے لیے تم نے سوچی قرآن پڑھنا شروع کرے گا حیدر عباس، سیڑھیاں چڑھتا جائے گا جنت الفردوس سے ملے جنت کی برناس، جا کے سین آ جائے گا، برناس کا سین آئے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا وہ حاضر قرآن کا مقام، اور وہ مقام کون سا ہے؟ وہ جنت الفردوس. جنت الفردوس ایسی جنت ہے کہ جہاں سے سب سے پہلی جنت، جنت کے ساتھ درجات ہیں سات، یہ سب سے پہلی جنت ہے. جنت الفردوس میں سے اللہ نے ہر چیز کو رکھا، ہر جنت کے اندر نہر ہے، شہد کی نہر ہے، شراب کی نہر ہے، دودھ کی نہر ہے، پانی کی نہر ہے، لیکن نہریں ہیں جنت الفردوس میں سے یہ ساری نہریں چلتی ہیں. آج قرآن اللہ کیا کہہ رہے، جب یہ اپنے گھر میں وہاں پہ پہنچے گا تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس یہ گھر میں جائے گا وہاں پہ اللہ کا عرش ہوگا. جو بندے جنت میں جائیں گے بات رہے تو مشکل کر دو بچے، جو جنت ہے جنت میں یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لوگ اللہ کو دیکھنے جایا کریں گے جمعے کے جمعے، لیکن حافظ قرآن جب بھی اللہ کو اپنا چہرہ اپنا شر اپنے منہ اوپر کرے گا تو اللہ سامنے نظر آئے گا. یہ حافظ قرآن کے لیے، تو یہ خالی حافظ قرآن کے لیے نہیں ہے، اللہ نے کہا جو قرآن روز پڑھتے ہیں ان کے لیے بھی یہ ہے، ان کو بھی اللہ جنت میں بھیجے. تو حیدر نے اپنا قرآن پاک حفظ کیا. حیدر آج سے کوئی مغل نہیں رہا، مغل ہے، مغل ہے نا، ہاں مغل نہیں رہا. میں آپ کو یہ بات ہمیشہ سنایا کرتا ہوں کہ حیدر عباس نے حفظ کیا سر ارشد صاحب سے، سر ارشد صاحب نے کیا اپنے استاد سے. دنیا میں سب سے پہلا حافظ قرآن کون؟ اللہ کے نبی. اللہ کے نبی نے کس کو حافظ قرآن بنایا؟ صحابہ کو. صحابہ نے کن کو بنایا؟ اپنے شاگرد کو. انہوں نے بنایا، صحابہ نے بنایا تابعین کو جو ان کے شاگرد تھے، پھر تابعین نے اپنے شاگردوں کو بنایا تبع تابعین کو، انہوں نے بنایا ائمہ کو، انہوں نے بنایا اولیاء کو، آگے صوفیاء کو، مفتیان کو، قاریوں کو، کرتے کرتے یہ قرآن کام پہنچا سر ارشد کے پاس. حیدر بڑے فخر سے یہ بات کہہ سکتا ہے کہ میرا شجرا، میری نسبت، میری دل کی راہیں اللہ کے نبی سے جا کے جڑتی ہیں، کیونکہ میرے سینے کے اندر قرآن ہے. تو یہ جو قرآن ہے یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ ہمیں بچوائے گی بھی. کل قیامت کے روز یہی حیدر عباس اپنی والدہ کے اور اپنے والد کے سر کے اوپر سونے کا تاج پہنائے گا. لوگ پوچھیں گے فرشتوں سے یہ کون ہے، اتنی روشنی اس تاج کی، یہ کون ہے، یہ کون عورت ہے، یہ کون مرد ہے؟ تو بتایا جائے گا یہ وہ خواتین ہیں، یہ مرد اور وہ عورت ہیں جنہوں نے اپنے بچے کو دنیا میں حافظ قرآن بنایا. تو یہ کچھ انعامات. تو بعد میں نے آج بڑی چینج کی ہے، جمعے کا دن ہے، بڑے بیٹھے ہیں، میری ایک گزارش ہے ان سے قرآن پڑھ، آپ اچھے تو پڑھتے ہیں قرآن پڑھ، ایک ہی لائن روزانہ پڑھ، دو پڑھ، دو پڑھ، دو لائن پڑھ، زیادہ نہ پڑھ، دو تو کم از کم. میں اللہ معاف مجھے کرے، اللہ معاف کرے، میں روزانہ صبح قرآن پڑھ بیس پارا پڑھتا ہوں. تو یہاں پہ میں دربار میں بیٹھا ہوتا ہوں، اللہ مجھے معاف کرے،
मैं क्या करता हूं कि वो अल्लाह के नबी की हदीस देख कर फिट है कि कुरान को देखना भी सवाब है, उसको देख रहा हूं, कुरान को पकड़ना भी सवाब, कुरान पढ़ना नहीं आता जिनको कुरान के ऊपर उंगली फेरे वो भी सवाब। तो मैं जब मैं बैठा ना सुबह तो मैं सारा पढ़ लेता हूँ, मैं ऐसे कुरान के ऊपर हाथ फेरता हूँ, कभी उंगलियाँ फेरता हूँ, देखता हूँ क्यों ये मुफ्त का सवाब मिल जाएगा। ये बैठी है इसकी वालदा खाना है, कोशिश किया करें जितना हो सके कुरान पढ़ें, नहीं पढ़ सकते तो टीवी चैनल के ऊपर लगा कानों में पढ़ता रह सकते, अपने अलमारी के ऊपर रखकर उसको नीचे उतार लें, जब भी फाक टाइम हो बेशक कुरान के जनाब हो, कुरान को जनाब हो हाथ में ये भी हो। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम की اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولا يحق قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. اللهم اغفر وارحم انت خير الراحمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر وارحم انت خير الراحمين. يا الله يا سميع يا الله يا كريم يا الله يا رحمن يا الله يا كريم يا الله يا أرحم الراحمين. يا الله يا لطيف يا الله يا داود يا الله يا رزاق يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا مجيب يا الله يا مالك يا الله يا خالق يا الله إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله على كل حال والله على كل شيء قدير. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اے ہمارے مالک و مولا، اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے اللہ، اس بچے نے قرآن مجید پڑھا ہے، مجھ بندہ نے پڑھایا ہے، میرے کریم اللہ اگر مجھ سے پڑھانے میں، بچے سے پڑھنے میں زیر زبر کی، شد کی، مند کی، آراف کی، یا اللہ کوئی بھی غلطی ہو گئی ہے، میرے کریم اللہ درگزر فرما کر، اپنی خاص مہربانی فرما کر، یا اللہ اپنی بارگاہ میں اسے شرف قبولیت عطا فرما. میرے کریم اللہ اس بابرکت قرآن کریم مکمل ہونے کی جو یہ بابرکت محفل ہے، اس کے صدقے میرے کریم اللہ تمام بیماروں کو صحتیں عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. میرے کریم اللہ آج تک دیدہ دلیری سے جتنے بھی گناہ ہوئے ہیں، یا اللہ کو معاف فرما، یا اللہ تو معاف فرما، یا اللہ آئندہ سے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ غفلت میں ساری زندگی گزر گئی ہے، باقی قدم ہے رہ گئے ہیں، یا اللہ اپنی اور اپنے محبوب کی اطاعت کرنے میں گزارنے کی توفیق عطا فرما. میرے کریم اللہ کے حسد سے ہم سب کو محفوظ عطا فرما. میرے کریم اللہ الفجر کو تا قیامت شاد و آباد عطا فرما. جو اس کے ساتھ اس نے اخلاق رکھتے ہیں، پیار کرتے ہیں، تڑپ رکھتے ہیں، یا اللہ تعاون کرتے ہیں، یا اللہ کے مال میں، ان کی زندگیوں میں، ان کے رزق میں میرے کریم اللہ برکتیں عطا فرما. میرے کریم اللہ جگہ کا انتظام کر رہے ہیں، یا اللہ ہم اپنی کوشش جتنی کر سکتے تھے کر رہے ہیں، کرتے رہیں گے. کریم اللہ آپ مہربانی فرما کے کوئی اچھی جگہ کا انتظام عطا فرما دیجیے. یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے سے یہ جو قرآن مجید کا سلسلہ جاری ہے، یا اللہ اس کو ساری اور جاری عطا فرما. میرے کریم اللہ ہمارے دلوں سے حسد کو، بغض کو، کینے کو، تکبر کو نکال کے اپنی اور اپنے سونے محبوب کی محبت اور الفت نصیب عطا فرما. میرے کریم اللہ اپنے محبوب کے صدقے سے اس بچے نے قرآن مجید پڑھا ہے، الفجر کی ساری انتظامیہ کے لیے، استاذہ کے لیے، والدین کے لیے، اور جملہ ساری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے ذریعہ نجات بنا. میرے کریم اللہ جس دن کوئی اپنا نہیں ہوگا، کوئی سہارا نہیں ہوگا، اللہ اپنے عرش کا حصہ نصیب عطا فرمانا. بروز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہاتھوں سے روزے کوثر کا جام عطا فرمانا. قیامت کے زور روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب عطا فرمانا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی کامل بخشش فرمانا. ساری امت کو جنت الفردوس میں داخل عطا فرمانا. ساری امت کے لیے پل صراط کا رستہ آسان عطا فرمانا. یا اللہ جو فوت ہو چکے ہیں، یا اللہ سب کی کامل بخشش فرما کے ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سپا کرا. یا اللہ ہم سب کی اور ہم سب کے والدین کی کامل بخشش عطا فرما. میرے کریم اللہ ہمیں زندگی میں بار بار روزہ رسول کی با ادب حاضری نصیب عطا فرما. اے کریم اللہ اپنے محبوب کا قرب عطا فرما دیجئے، اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرما دیجئے. یا اللہ اپنی معرفت نصیب عطا فرما دیجئے. بابرکت گھڑیاں ہیں میرے کریم اللہ، جمعۃ المبارک بھی آج دن ہے. میرے کریم اللہ ہم سب کی نیک تمناؤں کو، خواہشوں کو پورا عطا فرما. جن گھروں میں نچاکیاں ہیں، یا اللہ ان کے گھروں کو، یا اللہ حسن اخلاق والا، رحمت والا گوارا بنانا. یا اللہ جو بچیوں کے بچوں میں رشتوں میں پریشان ہیں، یا اللہ انہیں اچھے رشتے نصیب عطا فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں یا روز کے سلسلہ میں پریشان ہیں، یا اللہ انہیں بہتر روزگار نصیب عطا فرما. یا اللہ اپنے کو، یا اللہ پاکستان کی خیر عطا فرما، سرحدوں کی خیر عطا فرما. میرے کریم اللہ پاکستان کو درد رکھنے والا اپنے حکمران نصیب عطا فرما. میرے کریم اللہ غزہ کے مسلمانوں کی، فلسطین کے مسلمانوں کی، کشمیر کے مسلمانوں کی، چچنیاں جہاں جہاں مسلمانوں پہ
مظالم ہو رہے ہیں، یا اللہ ان کی خیر فرما، ان کے اوپر اپنا رحم عطا فرما، ان کے اوپر اپنی مہربانی عطا فرما، میرے کریم اللہ اسلام قبول بالا عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پرچم کو دین کو ساری سن دنیا میں یا اللہ بھلا دے، میرے کریم اللہ اپنے محبوب کے صدقے ہم نے جو کچھ بھی مانگا ہے ہمیں عطا فرما دیجئے، جو نہیں مانگ سکے یا اللہ تو بھی مانگے عطا فرما، ہماری اس برات میں اس برات میں جتنے اساتذہ ٹیچر کام کر رہے ہیں یا اللہ تمام کی زندگیوں میں عزت میں رزق میں برکتیں عطا فرما، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.